اور جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے، قرآن میں اللہ فرما رہا ہے کہ ولد الحرام، وہ ظالم، وہ کتا جو اتر پردیش میں بیٹھ کر آقا کی شان میں گستاخی کیا، یاد رکھ تو آج جیل میں ہے مگر یہ دنیا تیرے لیے چوہے کے بل کی طرح بن جائے گی انشاءاللہ. تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، تو نے اپنی تباہی اور بربادی کو دعوت دی. ہم کو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، قدرت تجھ سے ایسا تجھ سے نظارہ دکھائے گی کہ دنیا سمجھ جائے گی کہ کیا ہے یہ. بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حالات اور وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم متحد رہیں. آنے والے